بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک سوال پوچھا گیا کہ رد الشمس علی سیدنا علی حین نام النبی صلی اللہ علیہ وسلم الی آخرہ. خیبر کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت علی رضی اللہ عنہ کی گود میں سر رکھ کر سو جانا اور سورج کا غروب ہو جانا, پھر دوبارہ سورج کا طلوع ہونا تاکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز عصر پڑھ لیں, اس روایت کی کیا حقیقت ہے؟ یہ روایت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ فرماتے ہیں لا اصل لہ, اس روایت کی کوئی جڑ نہیں, کوئی بنیاد نہیں, کوئی اصل نہیں. اسی طرح ابن جوزی رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ موضوع اور من گھڑت روایت ہے, اور قرآن کی بے شمار آیات اور نصوص بھی اس من گھڑت روایت کی بھرپور تردید کرتی ہیں, جس کے اندر اللہ نے سورج کی صفت مقرر کیا کل یجری لاجل مسمی, یہ سورج چلتا رہے گا, اس کا ایک وقت مقرر ہے, جب وہ وقت آئے گا تو یہ اپنا راستہ چھوڑ دے گا. لہٰذا اس یہ روایت اور اس طرح کی باقی روایات کہ کسی ہستی کے لیے کبھی سورج رک گیا یا واپس آ گیا, یہ تمام کی تمام یہ من گھڑت اور موضوع روایات ہیں.